السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفضل الوظائف، یہ جو ہے وظائف پر مشتمل ہے کتاب. صرف وظائف و اوراد اس کتاب میں بیان کیے ہیں. دیکھ لیتے ہیں آپ قرآن کی صورتوں کے ساتھ. قرآن کی صورتوں کی روشنی میں اس میں وظائف وظیفے بیان کیے گئے ہیں. مصنف نے قرآن کی صورتوں کو اخذ کیا ہے اور اس کتاب میں بیان کیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ کون سی صورتیں ہمیں زیادہ مفید، کس وقت کس صورتوں کو پڑھنا زیادہ مفید ہوتا ہے. ویسے تو ہر صورتیں ہمارے لیے الحمدللہ قرآن مقدس پورا مفید ہے. یہ جو ہے 200 صفحات پر مشتمل ہے. صرف 70 روپے میں انشاءاللہ آپ کو نیو رضوی کتاب گھر سے دستیاب ہو جائے گی. کتاب افضل الوظائف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.